أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ویورز، میں اپنے چینل میں آپ سب کو خوش آمدید کہتی ہوں اور امید کرتی ہوں کہ آپ سب بھی خیریت سے ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں پسند کی شادی کا نہایت ہی مجرب وظیفہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. یہ وظیفہ کرنے سے جدھر آپ جاتے ہیں وہیں پہ آپ کی شادی ہوگی. اگر کوئی رشتہ آپ کو پسند ہے اور دوسرا فریق ہاں نہ کرتا ہو تو آپ یہ وظیفہ 1000 مرتبہ الگ بیٹھ کر پڑھیں. انشاءاللہ عزوجل جیسا آپ چاہتے ہیں ویسا ہی ہوگا. ویور، اس دور کی سب سے بڑی مشکل میں ایک مشکل اچھا رشتہ نہ ملنا ہے. بہت سی بچیاں اور بچے رشتے کے بحران کی وجہ سے اپنے گھر بیٹھے ہیں. اچھا رشتہ نہ ملنے کی وجہ سے لوگ پریشان ہیں. اچھے رشتے تو آتے ہیں پر لوگ کھا پی کر چلے جاتے ہیں. لوگ اچھی بھلی صورت کو برا کہہ کے چلے جاتے ہیں اور لڑکیاں لڑکے رشتے رد ہونے کی وجہ سے، انکار ہونے کی وجہ سے بیمار پڑ جاتے ہیں اور اس سے سماجی طور پر بہت سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں. ہمارا آج کا وظیفہ اللہ کے اسم مبارک کا خاص وظیفہ ہے. یہ وظیفہ آپ نے 3 دن لگاتار الگ بیٹھ کر کرنا ہے، باوضو ہو کر پڑھنا ہے. وظیفہ کرنے میں وقت کی کوئی قید نہیں، آپ کسی وقت بھی یہ وظیفہ کر سکتے ہیں. صبح کر لیں، شام کو کر لیں، دن کے کسی بھی حصے میں آپ یہ وظیفہ کر لیں. یہ وظیفہ اللہ پاک کے اسم مبارک یا متکبر کا خاص وظیفہ ہے. یہ آپ نے 3 دن لگاتار 1000 مرتبہ پڑھنا ہے. پہلے 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، کوئی بھی درود پاک جو آپ کو یاد ہو. اس کے بعد 1000 مرتبہ یا متکبر پڑھیں اور پھر 3 مرتبہ درود پاک. یہ وظیفہ کرنے کے بعد رشتے والوں سے بات کریں. اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی ہر دعا قبول ہوگی اور کسی بھی اچھے رشتے کے لیے آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں. پسند کی شادی کے لیے یہ بہت ہی نایاب وظیفہ ہے. نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے. آخر میں اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کی دلی اور جائز خواہشات کو پورا فرمائے. آمین ثم آمین.